نماز شکر کا حکم کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ کوئی ایسی نماز نہیں ہے جو نماز شکر الگ ایک نماز ہے جس کا نام ہو نماز شکر، ہاں سجدہ شکر ہے، سجدہ شکر، جس طرح کی مشہور واقعہ کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ، وہ تین صحابہ کرام جو غزوہ تبوک میں پیچھے رہے، پھر جب ان کی توبہ اللہ تعالیٰ نے ان کا توبہ جب اللہ نے قبول کیا اور قرآن میں وہ آیتیں نازل کی تو وہ سننے کے بعد یہ سجدہ ریز ہو گئے، سجدہ کیا، یہ دلیل ہے سجدہ شکر کی. اور ایسے ہی ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاءه امر یسره خر ساجدا للہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جب کوئی ایسی خبر پہنچتی تھی جس میں اس میں کسی قسم کی نعمت اور ایسے ہی اس میں خوشی ہوتی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کرتے تھے. یہ روایت کی ہے امام احمد نے، ایسے ہی ابو داود اور ترمذی نے. واللہ اعلم.